रिकॉर्डिंग स्टार्ट है। आवाज बराबर मेरी ना? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। रिकॉर्डिंग स्टार्ट है ना? जी आई थिंक हाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वल्लाहु अंबतकुम मिनल अर्ज़ि नबाता सुम्मा युईदुकुम फीहा व युखरिजुकुम इखराजा। तर्जुमा, और अल्लाह ने अंबतकुम, लफ्जी तर्जुमा, उगाया तुमको, मिनल अर्ज, जमीन से, नबातन, उगाना, और अल्लाह ने जमीन से तुमको उगाया, या अल्लाह ने जमीन से तुमको पैदा किया। अल अर्ज यानी तुराब, अल्लाह ने जमीन यानी मिट्टी से तुमको पैदा किया, क्योंकि तुम सब आदम की औलाद हो और आदम मिट्टी से पैदा किए गए। तुम सब की खिलकत या पैदाइश का असल मादा अर्ज है, तुराब है, मिट्टी है। तो अल्लाह ने तुमको मिट्टी से पैदा किया, ये मफहूम हुआ आयत का। लफ्जी तर्जुमा, अल्लाह ने तुमको जमीन से उगाया। सुम्मा, फिर, युईदुकुम, लौटाएगा तुमको, फिहा, उसमें, हाँ जमीन लौटे अर्ज की तरफ। अल्लाह ने तुमको जमीन से पैदा किया, फिर तुमको लौटाएगा, तुमको फिहा, उसमें, यानी अर्ज। वयुखरिजुकुम, और निकालेगा तुमको, इखराजन, निकालना, दोबारा फिर निकालेगा। तो इस आयत में इंसान की तख्लीक और उसके वफात और क़यामत के दिन दोबारा पैदा होना, तीन अहम चीजों का तज़किरा है। क्या कहा जा रहा है आयत में? अल्लाह ने तुमको जमीन से पैदा किया, वल्लाहु अंबतकुम मिनल अर्ज़ि नबाता, फिर वफात के बाद हमको जमीन में दफन किया जाता है। तुम युईदुकुम फिया, फिर तुमको अल्लाह जमीन में लौटा देगा या लौटा देता है। वयुखरिजुकुम इखराजा, क़यामत के दिन अल्लाह दोबारा फिर हमको जमीन से, हमको अपनी कब्रों से निकाला जाएगा। वयुखरिजुकुम इखराजा, फिर तुमको क़यामत के दिन दोबारा कब्रों से निकाला जाएगा। वाज़ेह तर्जुमा? तर्जुमा में किसी का कुछ सवाल या इश्काल है? हाँ, अभी नहवी पर आते हैं। वल्लाह, वाव हरफ अतफ, अल्लाह, तरकीब में क्या होगा यहाँ पर? फाइल। फाइल नहीं, फाइल का जवाब गलत है। ये दोनों ऑप्शन में रखता हूँ सिर्फ समझाने के लिए, दोनों मुब्तदा सही नहीं, एक सही है एक गलत है। फाइल का जवाब आपने दिया, फाइल का जवाब गलत है। इसको समझाऊंगा शायद कुछ, इसको ये समझने में गलती होती तलबा। सही जवाब क्या है? यहाँ पर अल्लाह मुब्तदा है, सही है ना? जुमला इस्मिया। अच्छा, सवाल ये कि फाइल क्यों नहीं है? थोड़ा इसको कोई समझाएंगे, हमें फिर समझाऊं। फेल के बाद आएगा फाइल। हाँ, ये सबसे आसान तारीफ है। फाइल की तारीफ अरबी में क्या है? वो फेल के बाद आता है, फेल के बाद आता है। बाकी उस फेल की निस्बत होती है उसकी तरफ, वो सारी। लेकिन एक अहम चीज है, ये क्या कहेंगे इसको, मकान के एतबार से फाइल कहाँ आता है? फेल के बाद आता है। अरबी में कभी भी फाइल कहाँ है? फेल से पहले नहीं आता। अगर आपको लग रहा है कि फेल से पहले है, तो वो फाइल नहीं होगा, वो मुब्तदा होगा। कभी भी अरबी में फाइल जो है फेल से पहले नहीं आता। फाइल कब आता है? फेल के बाद हाँ, इसलिए आप बोलने में भी आप गौर कीजिए, अगर बकसरत बोलते होंगे तो आप क्या बोलते हैं? फेल फाइल, या फाइल फेल बोलते हैं? फेल फाइल बोलते सर। फेल फाइल बोलते हैं, यानी पहले फेल उसके बाद फाइल। ये अलग बात है कि मफहूम के एतबार से, अभी कायदा नहीं बकर, मफहूम के एतबार से अल्लाह ही उसका फाइल है। लेकिन वो क्या कहते हैं, हम नवी एतबार से अंबता का फाइल हुआ जमीर जो लौटेगी कहाँ? अल्लाह की तरफ। ये इसी कायदे से हमको चलते हैं। अल्लाह को हम फाइल यहाँ पर नहीं कह सकते, समझ रहे इस नुक्ते को ना? क्योंकि अरबी जबान में फाइल कहाँ होता है? फेल के बाद। ठीक है, एक आसान मिसाल में देता हूँ जिसको आप समझने में आसानी है। जैसे हम कहते हैं सामत फातिमा, ठीक है, यहाँ पर फातिमा क्या होगा? फाइल। फाइल। फातिमा फाइल, क्योंकि फेल के बाद आ रहा है। ठीक है, इसी को हम उलट देते हैं,
और लिखते हैं फातिमा। जब चीजों को समझाना हो तो आप छोटा करें और उसी मिसाल को समझें। अब इसको बदल भी सकते थे हम, सामत की जगह दूसरा, फातिमा की जगह दूसरा, लेकिन उसी मिसाल को आप देखिए। सामत फातिमा में आपने कहा फातिमा फाइल, सही है। लेकिन जब हमने कहा फातिमा सामत, तो ऐसी सूरत में फातिमा क्या होगा यहाँ पर? मुब्तदा। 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 मफहूम के एतबार से जब आप उसका उर्दू में या किसी जबान में ट्रांसलेशन करेंगे तो मफहूम वही है। सौम का अमल फातिमा ही से सरजद हो, रोजा फातिमा ही रख रही। लेकिन अरबिक ग्रामर के एतबार से यहाँ आप सामत फातिमा में फातिमा को फाइल कहेंगे, फातिमा सामत में फातिमा को मुब्तदा कहेंगे। वजह क्या है? क्योंकि अरबी जबान में हमेशा फाइल फेल के बाद आता है, कभी भी फेल से पहले नहीं आता। वाज़ेह नुक्ता। इसलिए हम बोलने में भी क्या कहते हैं? फेल फाइल। बोलने में भी यही जो बोलते हैं फेल फाइल, फाइल फेल नहीं बोलते, क्या बोलते हैं? फेल फायर। अच्छा, हाँ, ये फाइल के ना ये सोचे। एक बात मुब्तदा के ना ये समझ लीजिए। मुब्तदा का माना क्या होता है? मुब्तदा, इब्तदा करना, हाँ, शुरू। तो ये मतलब बच्चों को आसानी से समझाने के लिए मैं बच्चों को बोलता हूँ कि मुब्तदा जो इब्तिदा में हो। इब्तिदा अगर किसी के लिए, हर इब्तिदा मतलब शुरुआत, स्टार्टिंग, ठीक है। तो मुब्तदा का मतलब क्या? जो इब्तिदा में हो, जो शुरुआत में हो, जो स्टार्टिंग में हो। तो मुब्तदा बाद में आ ही नहीं सकता, मुब्तदा इब्तिदा में होगा, शुरुआत में। एक तो फाइल को समझने के लिए कि फाइल फेल के बाद आएगा, और मुब्तदा कहाँ आएगा? फेल के बाद नहीं आएगा, मुब्तदा शुरू में आएगा, स्टार्टिंग में आएगा। हाँ, अभी इस नुक्ते पर आते हैं जो हम पढ़ रहे थे। तो वल्लाह क्या होगा? फाइल नहीं होगा बल्कि इब्तदा। मुब्तदा। मुब्तदा। तो जब मुब्तदा हुआ तो मुब्तदा के बाद, उसके बाद क्या आता है अनहु में? अगर मुब्तदा के खबर। बाद क्या? खबर। तो जब हमने वल्लाह को मुब्तदा कहा तो अम्बतकुम ये क्या हो जाएगी? खबर ये हो जाए। खबर हो जाएगी, ठीक है। लेकिन उसकी अभी तहलील है। अम्बता जैसे ये फेल माजी है ना। उसके बाद कुम जमीर क्या हो जाएगी? मफूल भी, कुल भी मंसूब, है। यही मफूल, ना। हाँ। जमीन लेकिन जब हमने मुत्तसिल। वल्लाह को मुब्तदा कहा तो ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि उसके बाद खबर आएगी। तो अम्बतकुम ये खबर है, लेकिन वो अलग अलग उसके अज्जा हैं, अलग अलग जुमले हैं। अम्बता फेल माजी है, कुम जमीर मंसूब मफूल भी, ठीक है। फिर आगे मिन क्या है? हर्फ जर। हर्फ जर। जब मिन को हमने हर्फ जर कहा तो अल अर्ज क्या हो जाएगा? मजरूर, उसका मजरूर। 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 अच्छा, अब देखिए और दूसरा सवाल उसी को उलट के, अल अर्ज पर कसरा क्यों आया है, या अल अर्ज को जर क्यों है? मिन की वजह से। मिन की वजह से। तो जब हमने जैसे अब पहले बताया कि मुब्तदा कहा तो उसके बाद फौरन खबर आएगी, हर्फ जर कहा तो उसके बाद जो इसम आएगा वो मजरूर होगा। यहाँ तक क्लियर होगा। जी। नबातन ये मंसूब है। क्यों मंसूब है नबातन? मफऊल मुतलक। मफऊल मुतलक। मफऊल मुतलक। ज्यादातर यही बात कही। बाद लोगों ने कहा मफूल भी, बाद लोगों ने मफूल भी कहा है, लेकिन ज्यादा करीन कियास मफूल मुतलक वाली बात है। अलबत्ता मफूल मुतलक में क्या होता है? पहली चीज एराबी नाइये से वो मंसूब होता है। एराबी नाइये से मफूल मुतलक भी क्या होता है? मंसूब होता है। जो फेल और मसदर का जो ताल्लुक है वो क्या होता है? वो जो मसदर होता है मफूल मुतलक, उससे पहले उसका फेल मजकूर होता है, उसके लफ्ज का उमूमन। तो नबातन यहाँ पर मसदर है, मंसूब है। हम्म। उससे पहले देखते उसका फेल मौजूद है या नहीं? अम्बता। अम्बता। मौजूद है। हम बता। जी। हम्म। लेकिन थोड़ा सा मैच नहीं कर रहा मुकम्मल तौर पर, कुल्ली तौर पर। इसको हम कहते 100% मैच नहीं कर रहा। अम्बता का मतलब रूट वर्ड तो एक है, लेकिन अम्बता जो फेल है उसका मसदर नबाता नहीं आता है। समझ रहे हैं ना? अम्बता का मसदर क्या आता है? इम्बात। क्या आता है? इन बात। इम्बात। समझ रहे हैं इस नुक्ते को ना? क्योंकि अम्बता फेल माजी है बाब इफ़आल का। जैसे आप कहते हैं अकरमा, आप कहते हैं अखरजा, ठीक है, अरादा।
تو باب افعال کا ماضی، اور باب افعال کا جب ماضی کا باب افعال کا مصدر افعال کے وزن پر ہوگا. سمجھ رہے اس نقطے کو؟ جی تو سر. نباتا، نباتا مفعول مطلق ہے، لیکن اس کا جو پہلے فعل ہے اور یہ جو نباتا مصدر دونوں مکمل طور پر کلی طور پر میچ نہیں کر رہے. تو آپ اس کو چاہے کہہ لیجئے اس کا مرادف، کیونکہ ایسا بھی ہوتا ہے جیسے آپ کہتے ہیں ایک مثال جو غیر قرآن کی مثال، جیسے آپ کہتے ہیں جلستو، اس کا جب مفعول مطلق کہیں گے تو آپ کہیں گے جلوسن، یہی کہیں گے نا. جی جلوس. لیکن ایسا بھی بولا جاتا ہے جلستو قعودن، جلستو قعودن، یا اسی کو الٹ کیے قعدت جلوسن. اصل تو یہ ہے کہ جلستو جلوسن بولیے اور قعدت قعودن بولیے، لیکن جلسہ اور قعدہ دونوں ہم مانا ہے، تو کبھی جلستو قعودن بولتے ہیں اور قعدت جلوسن بولتے ہیں. حالانکہ کیا ہونا چاہیے، قعدت قعودن بولیں، جلستو جلوسن بولیں. تو کبھی فعل اور مصدر دونوں ایک لفظ، ایک ہی لفظ کا نہ ہو کر ہم مانا بھی استعمال ہوتے ہیں. تو اس کا مفعول مطلق کہنا زیادہ بہتر ہے. تھوڑا سا لفظ یا یہ کہہ لیں کہ فعل اور مصدر میں تھوڑی سی تبدیلی ہوئی ہے. یعنی امبتا یہ کہہ لیں کہ امبتا فعل مزید ہے اور نباتا فعل مجرد ہے، لیکن روٹ ورڈ دونوں کا ایک ہی ہے. اور یہاں جلستو جلوسن قعدتو قعودن میں تو الگ ہو گیا، مرادف ہے، لفظ میچ نہیں کر رہا. امبتا نبات میں میچ کر رہا ہے. بہرحال تو نباتن کیا ہے؟ مصدر نہیں، مفعول مطلق. نباتن مصدر ہے مفعول مطلق. جی اچھا یہ جیسے آپ کو جیسے قعدت قعودن جلست جلوسن بتایا، یعنی فعل اور مصدر میں تھوڑا سا الگ ہے. یعنی فعل کسی الگ باب کا ہے یہ صرف کے اعتبار سے، اور مصدر کسی الگ باب کا ہے. اس سے ملتی جلتی ایک آیت اسی مفہوم کی، مطلب لفظ کے اعتبار سے نہیں، صرف اس قاعدے سے ملتی جلتی. سورہ مزمل کی آیت نمبر 8 پڑھیں کوئی. سورہ مزمل آیت نمبر 8. واذکر اسم ربک ہاں، وتبتل الیہ تبتیلا. تبتل الیہ تبتیلا، کیا کہا اللہ نے؟ تبتل، تبتل الیہ تبتیلا، تبتیلا. اب غور کیجئے، تبتیلا یہ منصوب ہے. کیوں منصوب ہے؟ یہاں بھی وہی جواب ہے کہ مفعول مطلق ہے. ٹھیک ہے، جواب مفعول مطلق والا ہی. لیکن آپ فعل اور مصدر کو غور کریں کہ تبتیلا کس فعل مصدر ہے. تبتیلا کا جو ماضی ہوگا کیا ہوگا؟ بدتلا ہوگا، یعنی باب تفعیل سے. تبتیلا یہ باب تفعیل کا مصدر ہوگا، اس کا ماضی کیا ہوگا؟ بدتلا، یہی نا. جی جی شیخ بدتلا. لیکن یہاں پر تبتل ہے، اس کا مصدر کیا ہوگا؟ تبتل. تبتلا کا مصدر کیا ہوگا؟ تبتل، تبتیل نہیں. تو تھوڑا سا مصدر کے الفاظ تھوڑی تبدیلی، یعنی باب فعال کا ہے پھر مصدر کیا نام مجرد کا لا دیا، یا باب تفعیل کا ہے مصدر تفعول کا لا دیا، یا تفعول اور تفعیل اس طرح پوزی. لیکن روٹ ورڈ حرف اصلی وہی ہے. جس طرح نون باتا وہاں پر، اس طرح یہاں بھی باتا لام ہے. صرف کیا تبدیل ہوئی، تبدیلی کیا ہوئی ہے؟ مصدر میں تبدیلی ہوئی، یا یہ کہنے اور صرف کے انداز میں کہ باب میں تبدیلی ہوئی، ایک کے تفاعل کا ایک تفعیل کا، ورنہ روٹ ورڈ یا حرف اصلی وہی ہے. سمجھے اس نقطے کو؟ جی شیخ، باپ تو کی وجہ نباتا سے کا، مصدر میں تبدیل. ہاں نباتا مفعول مطلق ہی ہے، البتہ تھوڑا سا تبدیلی ہوئی، فعل اور مصدر میں تھوڑی سی تبدیلی ہوئی ہے، ایک ہی باب سے نہیں ہے دونوں. واضح نا، جس طرح تبتل اور تبتیلا ہے اسی طرح انبتا اور نباتا بھی. اچھا آگے آتے ہیں. سما، کون سا حرف سما؟ عطف، حرف عطف. حرف عطف. سما حرف عطف. یعیدو کم، یعیدو کون سا فعل ہے؟ مضارع. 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 کم، کم یہ ضمیر منصوب، منصوب. منصوب متصل. مفعول. اور جب یعیدو کو ہم نے فعل کہا، ہوا ضمیر فاعل جو اللہ کی طرف لوٹے گی. ٹھیک ہے، تو کم کیا ہو جائے گا؟ مفعول بھی، کیونکہ فعل اور فاعل کے بعد مفعول بھی آتا ہے. کل شاید بتایا درس میں جب وہ فعل متعدی ہوگا. جی فیہا،
फीहा मुरक्कब दो कलमा से मुतअद्दिद मरतबा बात गुज़री, हरफ जार और हा ज़मीर मजरूर मुत्तसिल, महल जर में होगा, जर के महल में, क्योंकि हा ये ज़मीर है और ज़मीर मबनी होती है। बहरहाल फीहा मुरक्कब है फी और हा से। हा की ज़मीर कहाँ लौट रही है? अर्ज की तरफ से। अर्ज की नहीं, तरफ, माशा, हाँ बराबर सही। युईदुकुम फीहा यानी फिल अर्ज, आते तफसील पर मसाइल पर आते हैं इंशाल्लाह बिल। व युखरिजुकुम, वाव हरफ अत, युखरिजुकुम, इस तरह युईदुकुम में फेल था और जमीर इस तरह युखरिजुकुम, तो युखरिजु भी कौन सा फेल है? मुदारे। मुजार मुजारे। मुदारे, मुदारे, और उसका फाइल हुआ जमीर जो लौटेगी कहाँ पर? अल्लाह की तरफ। अच्छा। कुम ये मंसूब जमीर, मंसूब मुत्तसिल, और जब हमने कहा फेल और फाइल तो कुम क्या हो जाएगा? मफूल भी। सेम उसी तरह जिस तरह युईदुकुम, यानी एराबी हैसियत युईदुकुम और युखरिजुकुम की एक जैसी, कुछ भी फर्क नहीं। युईदो फेल मुदारे, युखरिजो फेल मुदारे। कुम जमीर मंसूब मुत्तसिल, वहां भी कुम जमीर मंसूब मुत्तसिल। कुम मफूल भी, वहां भी कुम मफूल भी। फिर आखिर में इखराजा। हाँ, इखराजा पर क्या कह सकते हैं बताइए? मंसूब मुतलिक अच्छा। इखराजा एराबी एतबार से मंसूब है, लेकिन क्यों मंसूब है? बोलो मुतलक। मस्दर शेख। मजदर मसदर, मसदर थोड़ा सा और ताइन कीजिए। बाब में तब्दीली की वजह से मस्दर खराब बाद इफाल से मफूल मुतलक, जो बात नबाता में बताई गई थी वही बात इखराजा में की। इखराजा मफूल मुतलक, उसका फेल आया युखरिजु इखराजा, युखरिजु इखराजा, ठीक है, बाब इफाल से। तो अम्बता नबाता, अभी तो ये दोनों आयतों में दो मफूल मुतलक आया, एक नबाता, उसका फेल अम्बता, बता। अम्बता नबाता, तो दूसरा मफूल मुतलक इखराजा युखरिजु, युखरिजु इखराजा, युखरिजु फेल मुजारे, अखराजा जी युखरिजु इखराजा। यहाँ अम्बता युम्बितु इम्बातन, लेकिन यहाँ मसदर दूसरे बाब से आया, नबातन मुजर्रद से, नबाता नबातन। नहवी एतबार से कोई सवाल है, सवाल कर सकते हैं, वरना फिर मसाइल पर आते हैं। वादे नबी इस चीजें वादे हैं सब, आते जी हैं अभी मसाइल पर। सबसे पहली चीज मुनासबत, मुनासबत पर इसलिए मैं थोड़ा जोर देता हूँ कि आपको आयतों को जोड़ने में आसानी हो, इसीलिए एक आयत को या दो आयतों को लेते हैं। आप बड़ी आयतों का मजमुआ बनाएंगे तो भी मुनासबत थोड़ा सा कम हो जाएगी, मतलब कई अगर चंद आयतों को लेते हैं, एक आयत दो आयतों को, आप और थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी मुनासबत को समझने में। हाँ, तो ये मुनासबत के लिए आपको देखना होगा कि इससे पहले की आयतें क्या थी। वल्लाहु अंबतकुम मिनल अर्दि नबाता सुम्मा युईदुकुम फीहा व युखरिजुकुम इखराजा, ये आयतें आज की। इससे पहले की जो आयतें थी, मा लकुम ला तरजून लिल्लाहि वकारा वक़द खलक़कुम अतवारा अलम तरौ कैफ खलक़ल्लाहु सबअ समावातिन तिबाका वजअलल क़मरा फीहिन्ना नूरा वजअल शम्स सिराजा। बेहतर होगा आप मुसहफ सामने रखें, और इससे पहले की जो आयतें हैं, कई आयतें हैं, वहां से आप गौर करें, मुनाफिक इंशाल्लाह समझ में आएगी। इंसान की तख्लीक बताई इसमें, और उस पहले दो आयतों में इंसान के अलावा अल्लाह की तख्लीक का जिक्र है। यानी आपका इस आयत में इंसान की तख्लीक, और इससे पहले की आयत में इंसान के अलावा मखलूक की तख्लीक, यही ना? हाँ मखलूक, हाँ जी। ये भी थोड़ा सा सही है। जब हम यहीं तक देखें, आयत नंबर 15 तक, अलम तरौ कैफ खलक़ल्लाहु सबअ समावातिन तिबाका वजअल क़मरा फीहिन्ना नूरा वजअल शम्स सिराजा, तो बात दुरुस्त है। और यहाँ अब इंसानों की तख्लीक, लेकिन और थोड़ा सा पहले जाएं तो एक और बहुत वाज़ेह चीज समझ में आती है। दो आयत और पहले जाएं आप, या एक आयत पहले जाएं, आयत नंबर 14 आप ले लें, मुझसे सामने रखें, आयत नंबर 14 से आप मुनासबत तलाश करने की कोशिश करें। आसमान की तकलीफ। हाँ,
दोबारा जुमला मुकम्मल करें आप। आसमान की तकलीफ किया पहले अल्लाह ने, हाँ फिर वो आसमान के बाद सूरज और चांद की तकलीफ, हाँ। उसके बाद इंसानों की तकलीफ। जब जमीन से नहीं, ये थोड़ा सा उल्टा हो जा रहा है। अच्छा। ये उल्टा हो जा रहा है। हाँ, ये जो चीज आप बताए इसी को थोड़ा सा दूसरे अंदाज में मुनासिबत में मैं बताऊंगा आगे, लेकिन मैं चाह रहा हूँ पहले आप लोग थोड़ा सोचे बेहतर है। तब थोड़ी आसमान सी में चीज जो चांद। आप बताएं इसमें से थोड़ी सी चीज आएगी मुनासिबत में। हाँ, और आगे जो कल की आयत है वो जब अल अर्ज पर हम गुफ्तगू, आज के दर्स में भी अर्ज आ रहा है लेकिन आज के दर्स में अर्ज पर गुफ्तगू नहीं हो पाएगी, कल के दर्स में इंशाल्लाह। और कोई भाई बताने मुनासिबत। आयत नंबर 14 से किसी ने नहीं जोड़ने की कोशिश की। मैं चाह रहा हूं उसको थोड़ा सा आप गौर से पढ़ें और इस आयतों को जोड़ें। तहबता पैदा किया अल्लाह ने। हाँ, तो मुख्तलिफ मराहिल में, मुख्तलिफ हालात में। हाँ, हाँ, और पहले यहाँ पर आसमान की अतवार चीज। अतवार। हाँ ठीक है, अच्छा ठीक है, मैं इशारा करता हूँ, पहले कोशिश की आप लोगों ने। देखिए आयत नंबर 14 आप सामने रखिए, या रुकिए मैं कोई तफसील लेता हूँ जहां पर तमाम आयतें सामने हो। अभी आयत आपको दिख रही है, तो अभी आपको जो देखना है, इधर की आयतें नहीं देखना, आपको यहाँ से गौर करना। वक़द खलक़कुम अतवारा, और हम पढ़ रहे हैं आज इखराज आता है, वादे है ना। जी जी। अभी आयत आयत नंबर 14 से लेकर आयत नंबर 18 तक गुज़श्ता आयत हम पढ़ चुके हैं, सिर्फ आज हम 17 और 18 पढ़ रहे हैं। लेकिन जो मुनासबत के नाये से हमको वक़द खलक़कुम अतवारा से गौर कीजिए, तो आपको कुछ चीजें मिलेंगी जो आज हम पढ़ रहे हैं। वल्लाहु अंबतकुम, आज का जो हमारा दर्स है यहाँ से अभी देखते हैं। पहले मैं बताता हूँ आपको, उसके बाद फिर आयत पर जाता हूँ। आज की आयतों में इंसान की तख्लीक का मादा बताया गया है। मादा, किस चीज से पैदा हुआ इंसान, किस चीज से, जिसको हम कहते हैं मादा, उसकी तख्लीक की असल क्या, सबसे पहला मादा क्या है इंसान की तख्लीक का, क्या बताया अल्लाह ने, मिनल अर्ज। समझ में आ रहा है। अच्छा, आयत नंबर जी। 14 को फिर पढ़ के आप इससे थोड़ा सा जोड़ने की कोशिश कीजिए, देखिए जोड़ पा रहे हैं आप नंबर हाँ, 14 को, और मिनल अर्ज को मैंने सर्कल किया। हाँ तो हाँ अल्लाह ने तहबत पैदा किया, हाँ सब कुछ। इंसान को मिट्टी से पैदा किया, अर्ज से पैदा किया, फिर उसी में लौटाए जाओगे, फिर हाँ। उसी से ठीक ठीक। कयामत के दिन उठाया हाँ जाएगा, हाँ, बहुत सीक्वेंस बहुत से। हद तक, माशाल्लाह, बहुत हद दुरुस्त है आपका। लेकिन अभी जो मैं बता रहा हूँ उसको थोड़ा सा समझिए, और बहुत शॉर्ट में मुनासबत या सारी बहुत मुख्तसर करने की कोशिश करता हूँ मैं। आप खलककुम को देखिए, आयत नंबर 14, वक़द खलककुम अतवारा, फिर बीच के आयत को छोड़ते हैं, वल्लाहु अंबतकुम मिनल अर्ज़ि नबाता। तो आयत नंबर 14 में अल्लाह ने बताया कि अल्लाह ने तुमको मुख्तलिफ मराहिल में पैदा किया। तो अतवार के लफ्ज को भी हम नहीं लेते, सिर्फ ये लेते हैं कि आयत नंबर 14 में अल्लाह ने हमारी खिलकत का तज़किरा किया। आयत नंबर 14 में अल्लाह ने हमारी खिलकत का तज़किरा किया कि अल्लाह ने हमको पैदा किया, लेकिन किस चीज से पैदा किया उसका तज़किरा नहीं आया। क्या आया था, तखलीक का सिर्फ मादा, पैदा। पैदाइश का मादा। तो इस आयत में, आयत नंबर 17 में तखलीक का मादा बताया जा रहा है। तो मुनासबत इस तरह आप बयान करेंगे कि इंसान की तखलीक के तज़किरे के बाद इस आयत में उसकी तखलीक का असल मादा बताया जा रहा है। वो क्या है, अल अर्ज, या दूसरी आयतों में तुराब। अल अर्ज का माना क्या होता है, जमीन। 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 जमीन क्या है, ये मिट्टी। मिट्टी के जर्रात का मजमुआ ही तो है। जमीन क्या है, मिट्टी के मिट्टी का जर्रात का मज मजमुआ ही तो है। जैसे आप समंदर को कह लीजिए पानी के कतरात का मजमुआ है। समंदर को हम क्या, पानी के कतरात का मजमुआ है। पानी कतरा कतरा मिलकर समंदर बना, ठीक है। इसी तरह जर्रा जर्रा मिलकर ये मिट्टी बनी। इसी तरह बहुत सारे पत्ते मिलकर वो दरख्त बनते हैं, ठीक है। और बहुत सारी चीज, यहाँ सिर्फ आप इस लफ्ज को लीजिए, वक़द खलक़कुम फिर मिनल अर्ज। आयत नंबर 14 में अल्लाह ने हमारी तख्लीक का तज़किरा किया था, लेकिन ये नहीं अभी तज़किरा हुआ था किस चीज से पैदा किया, तुम्हारी तख्लीक का मादा क्या है।
تو اس آیت میں ہماری تخلیق کا اصل مادہ بتایا جا رہا ہے. کس چیز سے ہماری تخلیق ہوئی؟ ارد سے. تخلیق کا اصل مادہ تراب ہے، مٹی ہے، ارض. تراب. ٹھیک. اور اس پر جب آیت نمبر 14 پر تفصیلی گفتگو ہوئی تھی انسان کی تخلیق کے مختلف مراحل، اور سورہ حج اور سورہ مومنون کی آیت کو تفصیل سے بتایا گیا تھا. لیکن یہاں پر ہم کیا سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ مناسبت. ایک مناسبت یہ سمجھ میں آئی کہ جب پہلے اللہ نے کہا وقت خلقکم اطوارا، کس چیز سے پیدا کیا اس کا تذکرہ یہاں پر سورہ نوح کی آیت نمبر 17 میں من الارض. مناسبت یہ واضح ہے؟ جی جی. سر. اچھا. تو یہ بیچ میں دو آیتیں ہم چھوڑے تھے، آیت نمبر 15 16، لیکن ایک تھوڑی سی دور کی مناسبت جوڑی گئی تھی. ابھی قریب کی مناسبت. قریب کی مناسبت کا مطلب یہ ہے کہ ابھی آپ صرف اتنے پر رکیے، الم ترو وقت خلقکم اطوارا ہو گیا. ابھی آپ اتنے پر رکیے اور غور کیجیے. ابھی ایک دوسری مناسبت آپ کو سمجھ میں آئے گی. اس کی جانب کچھ لوگوں نے اشارہ کیا. اس کو میں تھوڑا سا پہلے لفظ بتانے یا مناسبت واضح الفاظ میں بتانے کے بجائے میں کچھ چیزوں کو پوچھتا ہوں کہ یہ کیا ہے. جیسے سماوات کیا ہے؟ آسمان. اچھا. قمر کیا ہے؟ چاند. چاند. الشمس. سورج. سورج. اچھا. میں یہاں پر لکھتا ہوں رائٹ میں عالم بالا، یا اگر عالم بالا نہیں سمجھ رہے تو آپ کہیں اوپر کی دنیا. ہاں. ٹھیک ہے. اور ادھر لیفٹ میں لکھ رہا ہوں عالم ارضی لکھ لیجئے، یا سفلی لکھ لیجئے اگر کہنا درست ہو. یہ صرف سمجھانے کے لیے، آپ سمجھ جائیں بس یہ کافی. تو ابھی یہ جو کتنے 3 الفاظ میں نے سرکل کیے، سماوات، القمر، الشمس، اس کو کدھر میں رکھوں؟ عالم بالا میں یا عالم ارضی میں؟ عالم عالم بالا. بالا میں. ہاں ابھی میں نے ادھر سب کو کر دیا. ٹھیک ہے. ابھی آج کی آیت پر آتے ہیں. واللہ انبتکم من الارض نباتا ثم یعیدکم فیہا ویخرجکم اخراجا. ٹھیک ہے. یہ آیت نمبر 17 اور 18 میں صرف ایک ہی مخلوق کا تذکرہ ہو رہا ہے، ہوں. الارض، پھر فیہا. ٹھیک ہے. ویخرجکم، یہاں آپ کہہ سکتے ہیں منہا، دوسری آیتوں میں یہ چیز موجود ہے. تو یہ ارض کا 3 مرتبہ تذکرہ ہوا. ارض سے تمہاری پیدائش ہوئی، ارض میں تم لوٹائے جاؤ گے، ارض سے تم نکالے جاؤ گے. ارض کو کدھر رکھیں؟ عالم بالا میں یا عالم ارضی اور سفلی میں؟ عالم عرض. عالم عرض. اللہ. واضح ہے؟ ابھی جی. مناسبت سمجھ میں آئی کسی کو؟ اپنے الفاظ میں بیان کیجیے اگر سمجھ گئے تو. ہاں. عالم ایک. مناسبت. بالا. ہاں بولیے بولیے، کیا؟ بہتر ماشاء اللہ سمجھ گیا. عالم بالا اور اس کی تخلیق یا اس میں موجود مخلوق کا تذکرہ کرنے کے بعد ہاں زمین کی مخلوق مطلب انسان کا ماشاء اللہ، یہ اسی کو آپ اپنے الفاظ میں کیسے بھی لکھ سکتے ہیں کہ عالم بالا کے تذکرے کے بعد عالم ارضی کا تذکرہ ہو رہا ہے، یا اوپر کی دنیا کا تذکرہ کرنے کے بعد نیچے کی دنیا کا تذکرہ ہو رہا ہے. آسمان کی والی مخلوق کے تذکرے کے بعد زمین والی مخلوق کا تذکرہ ہو رہا ہے. واضح یہ مناسبت ابھی؟ جی سماوات شیخ. عالم بالا میں، قمر عالم بالا میں، شمس عالم بالا میں. ٹھیک ہے. آج کے آج جو پڑھ رہے ہیں یہاں صرف زمین کا تذکرہ ہے، کچھ بھی نہیں زمین کے علاوہ. زمین ہماری تخلیق کا مادہ، زمین میں ہم کو وفات کے بعد دفن کیا جائے گا، قیامت کی جب سور پھونکیں گے زمین سے ہم کو نکالا جائے گا. صرف زمین ہے دونوں آیتوں میں، کچھ بھی نہیں زمین کے علاوہ. تو یہ دونوں آیتوں میں یہ دو اہم مناسبت سمجھ میں آئی کہ آیت نمبر 14 میں اللہ نے ہماری تخلیق کا تذکرہ کیا تھا، تخلیق کا مادہ نہیں بتایا تھا، یہاں تخلیق کا مادہ بتا دیا. من الارض، زمین سے تمہاری پیدائش ہوئی. کیونکہ ہم جو ابن آدم ہیں، آدم کے بیٹے ہیں، اور آدم کی پیدائش کس سے ہوئی؟ تراب. مٹی سے ہوئی، تراب سے. بعد آیتوں میں ہمارے ہی لیے تراب کا لفظ استعمال کیا، ان کنتم فی ریب من البعث فانا خلقناکم من تراب، تم کو، ہم کو، سورہ حج میں. اور دوسری جگہوں پر آدم کے واضح ہے خلقکم من تراب، آدم کو کہا ان مسئلہ عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب. یہ سورہ آل عمران کی آیت ہے. آدم کو مٹی سے پیدا کریں تو واضح ہے، اس میں کوئی اشکال نہیں، شاید کسی کا اختلاف بھی نہیں. اور دوسری جو مناسبت بتائی گئی کہ آسمانی مخلوق یا اوپر والی مخلوق کے تذکرے کے بعد نیچے والی مخلوق یا زمین والی مخلوق کا تذکرہ ہو رہا ہے.
अभी शायद मुनासबत वाजे हुई होगी। जी शेख। अभी हम उस तफसीर पर आ जाते हैं जहाँ पर दो ही आयतें ताकि समझ में आ सके। वल्लाहु अंबतकुम मिनल अर्ज़ि नबाता सुम्मा युईदुकुम फिहा व युखरिजुकुम इखराजा। वल्लाहु अंबतकुम मिनल अर्ज़, अल्लाह ने तुमको, अच्छा देखिए अल्लाह ने अंबता कहा, अंबता का जो लुग़वी माना क्या होता है? लुग़वी माना उगाना। नबातात, नबातात। उगाना, हम्म। यानी यहाँ अल्लाह ने जो दूसरा लफ्ज एक इस्तेमाल होता है खलाका, ये नहीं कहा, या अंशा, अंशा इस्तेमाल हो दूसरे मकाम पर, यहाँ ये नहीं कहा अल्लाह ने। कुछ तो ताबीर होगी दकीक, कुछ तो हिकमत होगी, कुछ चीजें समझ में आती है हमको, जो चीजें समझते हैं वो समझने या समझाने की कोशिश करते। तो यहाँ पर जो चीजें उगती हैं कहाँ से ऊपर उगती हैं, जैसे पहले लफ्जी माना जो हमने लुगत के एतबार से अंबता का माना क्या हुआ? गाना। उगाना। उगाना। चीजें कहाँ पर उगती हैं? जमीन पर या जमीन, आसमान पर या फिजा में? जमीन। जमीन में। जमीन से उगती हैं। अच्छा, तो इसीलिए अल्लाह ने खलका यहाँ पर नहीं कहा कि यहाँ जमीन का तज़किरा किया। बाद मुफस्सिरीन ने इसकी जानिब इशारा किया कि चीजें कहाँ से उगती हैं? जमीन जमीन से जमीन उगती से। हैं। से। इसीलिए हम उसको कहते हैं, पौधे को क्या कहते हैं? नबात। और यहाँ पर जो लफ्ज अल्लाह ने इस्तेमाल किया नबातन, वही लफ्ज है, नबाता, जिसको शायद अभी प्लांट, शायद उसी को नबात का ट्रांसलेशन प्लांट है, छोटे छोटे पौधे, जी सर। इसको हम प्लांट कहते हैं। चेक कर लीजिएगा इंग्लिश में। तो चीजें कहाँ पर उगती हैं? जमीन में। जमीन पर उगती है। तो यहाँ पर बाकी दूसरी आयतों में आप देखेंगे अल्लाह ने खलककुम कहा है, खलककुम मिन तुराब, खलकहु मिन तुराब, या अंशा का लफ्ज भी इस्तेमाल हुआ, अंशा लकुम अस्समा वल अबसार वल अफिदा, या अंशाकुम, मुतअद्दिद आयतें आप चेक करेंगे मिलेगी। लेकिन यहाँ पर अल्लाह ने अंबता कहा क्योंकि उसके साथ अर्ज आ रहा है। तो जिस तरह चीजें जमीन से उगती हैं, चीजों को, तुम्हारे खुर्दनोश की चीजों को, खाने पीने की चीजों को अल्लाह ने जमीन से पैदा किया और पैदा करते रहेंगे क़यामत। इसी तरह तुम्हारी तख्लीक का भी असल मादा क्या है? जमीन है। एक तो ये मुनासबत हुई, इस तरह तुम्हारे खुर्दनोश की चीजें जमीन से पैदा होती हैं, जमीन से उगती हैं, इसी तरह तुम्हारी तख्लीक का भी असल मादा क्या है? जमीन। अर्ज़ है, तुराब। ठीक है, एक ये माना। और दूसरी मुनासबत, फिर आप उस आयत पर चले जाएंगे, खलककुम अतवारा पर, और खलककुम अतवारा में अतवारा के लफ्ज को लेंगे। अतवारा क्या बताएगा तो वहां पर जो मुख्तलिफ अतवार का मतलब मराहिल, सूरह हज और सूरह मोमिनून की आयत पढ़े थे, तो वहां बताएगी तफसीर से, तौरन नुतफा, तौरन अलका, तौरन मुज़गा, और जो मुख्तलिफ मराहिल हैं, तुरा, फिर नुतफा, अलका, मुज़गा, यही मराहिल है ना। जी सर। तो जिस तरह इंसान की तख्लीक मुख्तलिफ मराहिल में होती है, इसी तरह जो इंसान के खुर्दोनोश की चीजें हैं, वो मुख्तलिफ मराहिल से गुजरकर इंसान के खाने के लायक होती है। पहले वो दाना होता है, फिर किसान उसको उस दाने को जमीन में बोता है, फिर उससे मामूली सा पौधा निकलता है, फिर वो बड़ा होता है, हरा होता है, फिर वो मतलब उसमें दाने निकलते हैं, फिर वो सूखता है, फिर उसके बाद किसान उस दाने को, उसको अलग करता है, छिलके और गूदे को अलग करता है, फिर मुतअद्दिद मराहिल से गुजरने के बाद वो खाने के लायक होता है, खाने के लायक होता है। तो जिस तरह इंसान की तख्लीक मुख्तलिफ मराइल में हुई, उसी तरह उसके खुर्दोनोश की चीजें मुख्तलिफ मराइल से गुजरी। इसकी जानिब बाद मुफस्सिरीन ने इशारा किया। अभी रुकते हैं। वल्लाहु अंबतकुम मिनल अर्ज़ि नबाता, अंबतकुम, इसलिए कहा अंबतकुम, हकीकत में तुमको नहीं, अबाकुम, अबाकुम आदम, हमारे वालिद, जो हम सब आदम की औलाद, उनकी तख्लीक किससे हुई? तुराब से। तुराब से। इसमें किसी का शायद इख्तिलाफ भी नहीं, किसी का कोई इख्तिलाफ भी नहीं। यहाँ पर रुक कर सूरह आल इमरान की एक आयत पढ़ेंगे, क्योंकि सूरह हज और सूरह मोमिनीन को जो आयत पढ़े हम सब, उसमें हमको खिताब है, हमको, हम इंसानों को, तुमको मिट्टी से पैदा किया। मैं सूरह आल इमरान की आयत पर इसलिए जा रहा हूँ कि यहाँ भी मैंने क्या शरह की,
अंबतकुम, तुमको पैदा किया, यानी तुम्हारे वालिद आदम को, और तुम सब आदम की औलाद हो, तुम्हारी तखलीक का असल मादा भी तुराब और मिट्टी हुआ। ठीक है, तो ये आयत सूरह आल इमरान की आयत नंबर 59 पढ़िए, ये स्पेशल आदम अलैहिस्सलाम के बारे में। आल इमरान की आयत 59। इन्ना इन्ना मसला ईसा इंदल्लाहि कमसली आदम हाँ, और आगे, और खलक़हु पढ़िए, मिन तुराब बस बस खलक़हु बस मिन बस इतना। तुराब। खलक़हु मिन तुराब, आदम का तज़किरा हो रहा है, और फिर अल्लाह ताला वहां क्या कह रहे हैं, आल इमरान की आयत नंबर 59 में, खलक़हु मिन तुराब। यहाँ हमारा तज़किरा नहीं हो रहा है, सूरह आल इमरान की आयत नंबर 59 में आदम का तज़किरा हो रहा है, क्या अल्लाह ने खलक़हु मिन तुराब, और हदीस में तो मुतअद्दिद हदीस है इसकी। खलक़हु, हु उनको, किनको, आदम को, आदम इनका तज़किरा उसी आयत में पहले हुआ। खलक़हु, उनको पैदा किया, यानी आदम को, किससे, मिन तुराब, तुराब से। यहाँ वल्लाहु अंबतकुम, अल्लाह ने तुमको पैदा किया, जो आयत हम पढ़ रहे हैं, तुमको यानी तुम्हारे बाप आदम को, और तुम सब आदम के बेटे हो, तो तुम्हारी तखलीक का भी असल मादा जो हुआ तुराब हुआ। उसके बाद नुतफा, अलका, मुज़गा, जो मुकम्मल तफसील बताई गई सूरह हज और सूरह क्या नाम है, मोमिनून की आयतों को सामने रखते हुए। हाँ, वाज़ेह नुक्ता। जी शेख। एक थोड़ा सा दूर की बात होगी, इसकी जानिब बाद मुफस्सिरीन ने इशारा किया, अंबतकुम मिनल अर्ज़, क्योंकि तुम, यानी हम इंसान, हमारी तखलीक का एक मादा तुराब है। ये थोड़ा सा दूर के मफहूम होगा। एक तो पहले हमारी तखलीक का असल मादा तुराब है, दूसरी जो चीज मुफस्सिरीन ने बयान की है, थोड़ी सी बात दूर की, लेकिन समझेंगे, समझ जाएंगे। तुम्हारे खुर्दोनोस की जितनी चीजें, वो सब कहाँ से पैदा होती हैं, जमीन से। मिनल अर्ज़। जमीन के अलावा और कहीं भी कोई ऐसी जगह नहीं जहां इंसान खाने पीने की चीज पैदा कर ले, फिजा पर या जमीन से हटकर छत पर, अगर कहीं भी पैदा कर रहा है तो उसके लिए तुराब जरूरी है। जमीन से हटकर अगर फिजा में भी बना रहा है, कुछ उगाना चाह रहा है, या अपने छत पर कोई चीज उगाना चाह रहा है, तो वहां तुराब का वजूद जरूरी है। आप अपने छत पर, आप 10वें माले पर रहते हैं, 50वें माले पर रहते हैं, गमला रख रहे हैं, या अपने छत पर आप उगाना चाह रहे हैं, बगैर तुराब के आप कोई चीज उगा सकते हैं? नहीं। नहीं। तो दो चीजें अब हो गई, एक तो आदम की तखलीक किसी हुई, आदम मिन तुराब, जब आदम मिन तुराब हुए तो हम सब भी मिन तुराब हुए, इंसान भी मिन तुराब, क्योंकि हमारे वालिद हैं, हमारे दादा हैं। ठीक है, एक ये चीज वादे भी समझिए। दूसरी चीज, हमारे खुर्दनोश, हमारे खाने पीने की जितनी चीजें हैं, वो सब कहाँ से पैदा होती हैं, कहाँ से उगती हैं, और अर्द से, पूरा। जमीन से। जमीन से। तो एक मफहूम ये भी है कि तुम्हारे खुर्दनोश का सामान अल्लाह ने कहाँ से उगाया, मिट्टी से। मिट्टी से, जमीन से। अगर तुम्हारे खुर्दनोश का सामान ना हो, खाने पीने का सामान ना हो, तो तुम्हारा वजूद बाकी नहीं रह सकता। तो तुम्हारा असल वजूद, असल मादा अर्ज और तुराब। उसके बाद तुमको जिंदा रहने के लिए, तुमको बाकी रखने के लिए तुम्हारे खुर्दनोश की जो चीजें, वो भी कहाँ से आती हैं, मिट्टी तुराब अर्ज से, जमीन से। अर्ज से, तुराब से। ठीक है, तो आप नबाता के मफहूम को थोड़ा समझ सकते हैं यहाँ पर। नबाता का माना उगाना, अल्लाह ने जो कहा यहाँ, खालका नहीं कहा, उगाना का, दोनों चीजें आ जाए, इंसान की तखलीक भी आ गई, और उसके खुर्दनोश, जिसको हम कहते हैं पौधे, हम कहते हैं ना पौधे उग रहे हैं, हम ये नहीं कहते पौधे पौधा हो रहे हैं। जब आप कोई प्लांट लगाते हैं, खेती करते हैं, तो ये नहीं कहते पौधा पैदा हो रहा है, क्या कहते हैं, पौधे उग रहे हैं, यही ताबीर तब बोलते हैं उर्दू में। जी शेख जी। हाँ, तो अर्ज हमारी तखलीक का मादा, और अर्ज ही से हमारे खुर्दनोश की सारी चीजें, अर्ज से इंसान मुस्तगनी नहीं हो सकता। तो जिस तरह इंसान की तखलीक मुख्तलिफ मराहिल में हुई, खलककुम अतवारा, इसी तरह उसके खाने पीने की तमाम चीजें भी मुख्तलिफ मराहिल से गुजर कर हुई। आप जैसे अभी घर में, आपके किचन में जो भी खाना खाने के लिए कच्चा सामान रखा हुआ, गेहूं, दाल, चावल, चना, वो सारी चीजों पर गौर कीजिए, जो अभी आपके हाथ में है, या आपके घर में, आपके किचन में रखा हुआ, ये यूं ही नहीं पैदा हो गया।
مختلف مراحل سے گزرا. سب سے پہلے کسان نے کیا کیا ہوگا؟ اس کو زمین کے اندر ڈالا ہوگا. پھر اس کے بیچ سے معمولی سا پودا جس کو ہم اقوا بولتے ہیں وہ نکلا، پتلا سا، جس کو اگر معمولی سی تیز ہوا بھی اگر آ جائے تو اس کو گرا دے. پھر اس سے بالیاں نکلی اور دانے نکلے. ایک دانے سے کہیں 7، کہیں 8، کہیں 10، کہیں 700، جو مختلف مثالیں بتائی گئی ہیں سورہ بقرہ میں انفاق کے اس میں. پھر اس کے بعد اس وقت تک کسان اس کو اس کھیت میں یا وہاں پر اس بالی میں رہنے دیتا جب تک وہ کھیتی سوکھ نہیں جاتی. سوکھنے کے بعد پھر کسان یا انسان کیا کرتا ہے؟ اس کو کاٹ کر اپنے گھر لاتا ہے اور اصل گودے کو چھلکے سے الگ کرتا ہے. ان مراحل یا اس کے علاوہ بھی کچھ مراحل جو تفصیل میں نے نہیں بتایا، اس کے بعد وہ غلہ کھانے کے لائق ہوتا ہے. تو جو غلہ ہم کسان کی دکان سے خریدتے ہیں ہمارے کچن میں موجود ہے، یا پہلے ہی دن ایسا ہو گیا یا اس کے پیچھے ایک لمبی محنت ہے، ایک لمبا مرحلہ ہے. ایک لمبا مرحلہ. ایک لمبا مرحلہ ہے. اب صرف مرحلے کے لفظ کو آپ لے کر جوڑ لیجیے. وقد خلقکم اطوارا، جس طرح ہماری تخلیق مختلف مراحل میں ہوئی، اسی طرح ہمارے خوردنوش کی چیزیں، کھانے پینے کی چیزیں مختلف مرحلے سے گزر کر ہمارے کھانے کے لائق ہوئی. اور اس میں ہم سب کے لیے شکر کا ایک پہلو بھی ہے. عموماً جو اس کسان کی جو محنت ہے، کتنی محنت کسان کرتا ہے، اس چیز کو نہیں جانتے ہم یا ہمارے بچے ابھی. تو اس چیز کو بھی سمجھنے کے بعد ہمارے گرچہ ہم اس کو خرید کر لاتے ہیں، لیکن یہ رب کی عظیم نعمت ہے. اگر رب ان ساری چیزوں کو پیدا نہ کرے، رب اس کا انتظام نہ کرے، وقت پر بارش نہ ہو، وقت پر دھوپ نہ نکلے، تو ہماری ساری کھیتی کی ساری محنت رائگاں ہو جائے گی، بیکار ہو جائے گی، برباد ہو جائے گی. تو مختلف مراحل میں ہماری خلقت ہوئی، ہماری پیدائش ہوئی، اور اس کے ساتھ اللہ نے انبتا کا لفظ استعمال کیا. تو مفسر نے یہ سب جوڑنے کی کوشش کی ہے کہ تمہاری تخلیق اس طرح مختلف مرحلے میں ہوئی، اسی طرح تمہارے کھانے پینے کی چیزیں یہ مختلف مراحل سے ہو کر گزری. یہ کیا کہتے ہیں، تشبیہ کا ایک ناحیہ یہ بھی ہے. ہاں، کوئی سوال ہے کسی کا اس پر؟ ہاں، تو آیت نمبر 17 تک ابھی رکتے ہیں. پھر ایک مرتبہ واللہ انبتکم من الارض نباتا، یہ انسان کی حیات کا تذکرہ ہو رہا ہے. ابھی تھوڑا سا ابھی ایک بات نہیں بتایا تھا. آیت نمبر 17 میں انسان کی حیات کا تذکرہ ہے. یعیدکم فیہا، یہ وفات کا تذکرہ ہے. یخرجکم اخراجا، یہ بعد وفات کا تذکرہ ہو رہا ہے. یا تھوڑا سا اور خاص کر لے، قیامت کا تذکرہ ہو رہا ہے. یا دوسرے لفظوں میں کہنے الباس و بعد الموت کا تذکرہ ہو رہا ہے. ابھی یہ تینوں چیزیں سمجھ میں آئی آپ کو؟ جی جی سر. ابھی تک جو گفتگو تھی، ابھی دوسرے موضوع پر ہم چل رہے ہیں. حیات، وفات یا موت، اور پھر قیامت کے دن زندہ ہونا یا اپنی قبروں سے نکلنا. یہ تینوں چیزیں اس آیت میں موجود ہیں. پھر ابھی میں چاہ رہا ہوں کہ آپ بتائیں حیات کا تذکرہ کہاں پر ہے؟ آیت کا کتنا لفظ، کتنا جملہ؟ انبتکم من الارض. انبتکم. ہاں، واللہ انبتکم من انبتکم. الارض نباتا، پوری آیت نمبر 17. ٹھیک ہے. پھر وفات کا تذکرہ کہاں پر ہو رہا ہے؟ ثم ثم يعيدكم یعیدکم. ثم یعیدکم فیہا. بلکہ یہ کہہ رہے ہیں وفات کے بعد صرف وفات نہیں بلکہ پورے عالم برزخ. ويخرجكم. ہاں، اس کے بعد یخرجکم اخراجا، یہ کیا ہے؟ الباس بعد الموت. جی الباس بعد الموت. یعیدکم فیہا، وفات کے بعد جو پورا برزخ کا مرحلہ ہے، قیامت قائم ہونے تک ہم کہاں رہیں گے؟ یعیدکم فیہا. فیہا یعنی فی الارض، اس کو دوسرے لفظوں میں آپ کہہ رہے ہیں قبر. وَيُخْرِجُكُمْ اخراجا، پھر نکالے جائیں گے کب؟ قیامت کے قیامت دن. کے دن، جب قیامت اسرافیل علیہ السلام جب اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے. تو تین اہم چیزوں کا تذکرہ ہوا. جی ہاں، اور انشاءاللہ اگلی جو آیت آ رہی وہاں ہم عرض پر تفصیل گفتگو کریں گے. جیسے سما پر گفتگو کیے،
اس سے پہلے کی آیت میں سب سماوات انتباہ کا، تو وہاں آگے اگلی آیت آ رہی عرض، وہاں پر تفصیلی گفتگو عرض پر ہو رہی۔ آج کی جو آیت ہے یا جو یہ دونوں آیتیں ہیں، واللہ انبتکم من الارض نباتا ثم یعیدکم فیہا ویخرجکم اخراجا، یہ آج اور آج کے بعد یعنی موت کے بعد، اور پھر موت کا مطلب پورا عالم برزخ، اس کے بعد کا جو مرحلہ ہے قیامت کے دن، ان تینوں مرحلوں کو یہ آیت یا یہ دونوں آیتیں شامل ہے یا نہیں؟ ہے سر۔ جی ہاں، جی تو اسی زمین سے ہماری تخلیق ہوئی، اسی زمین پر ہمارے خوردنوش کا انتظام ہے، اور شاید بتایا ہوں گا یا عرض میں تفصیل آئے کہ یہی زمین ہمارا دار القرار بھی ہے۔ دار القرار کا مطلب کیا ہے؟ یہیں ہم رہ سکتے ہیں یا یہیں ہم رہتے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے ہم کہیں جاتے ہیں، کہیں جاتے مطلب زمین کے علاوہ، زمین کے علاوہ کیا جگہ ہیں؟ جیسے پانی میں آسمان، جاتے، پانی میں جاتے، چاہے آپ دریا کہہ لیجئے یا سمندر کہہ لیجئے، وہاں ہم کتنے دن رہ سکتے ہیں؟ جن کو تیراکی آتی ہے 1 گھنٹہ جا کر سمندر میں یا دریا میں سوئمنگ کر کے چلے آتے ہیں، یا جو ملاح قسم کے لوگ ہیں جو ان کا سمندری سفر ہوتا ہے 1 مہینہ 2 مہینہ 3 مہینہ، وہاں زیادہ سے زیادہ رہ سکتے ہیں، لیکن پھر واپس کہاں پر آ جاتے ہیں؟ عرض پہ۔ ہاں، ایک جو دوسری جگہ زمین کے علاوہ ہے، وہ اس کو آپ فضا کہہ سکتے ہیں یا اسپیس کہہ سکتے ہیں، وہاں بھی انسان جاتے ہیں، سب لوگ نہیں جاتے، سب لوگ جا بھی نہیں سکتے، اتنی مطلب پاور چاہیے، جسمانی طاقت چاہیے، مالی طاقت چاہیے، لیکن جو لوگ جاتے ہیں جن کو اللہ نے طاقت دی ہے، کتنا دن رہتے ہیں فضا میں اسپیس میں؟ چند دن، چند مہینے، لیکن پھر واپس کہاں آتے ہیں؟ زمین پر۔ زمین پہ۔ زمین پر۔ تو زمین ہی ہمارا دار القرار ہے۔ آدم کو جب اللہ نے اتارا زمین سے، وہاں اوپر سے کیا کہا؟ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ، زمین کو اللہ نے کیا کہا؟ مستقبل۔ مستقر۔ کل کے درس میں شاید اس پر اگر وقت رہا، تو زمین ہی انسان کا اصل قرار، رہنے کی اصل جگہ انسان کی زمین ہے، زمین کے علاوہ انسان اور کہیں نہیں رہ سکتا، ایسا انسان کو اللہ نے بنایا ہی نہیں، نہ تو انسان کو اللہ نے ایسا بنایا، نہ تو زمین کے علاوہ کوئی ایسی مخلوق بنائی کہ جہاں انسان مستقل رہ سکے۔ انسان پانی پر ہمیشہ نہیں رہ سکتا، وقتی طور پر کچھ دیر کے لیے رہتا، سمندری سفر کر رہا جب تک 1 گھنٹے کے لیے 2 گھنٹے کے لیے 1 مہینے کے لیے رہتا، لیکن واپس پھر آ جاتا ہے اپنے اصل مستقر پر، زمین پر۔ فضا میں گیا، فلائٹ کا سفر 2 گھنٹہ 4 گھنٹہ 5 گھنٹہ، یا جو کسی چیز کے ریسرچ کے لیے جاتے ہیں، ہفتے رہتے ہیں، مہینے رہتے ہیں، لیکن پھر واپس آنا ان کو زمین پر ہی آنا۔ تو زمین اصل دار القرار اللہ نے بنایا انسان، زمین کے علاوہ انسان مستقل طور پر کہیں نہیں رہ سکتا۔ یہ تو دنیا، جب تک انسان زندہ ہے کہاں پر رہے گا؟ زمین پر ہی۔ زمین میں۔ زمین سے اس کو مفر نہیں ہے، کہیں گیا بھی تھوڑی دیر کے لیے تو واپس یہیں لوٹنا ہے، واپس یہیں لوٹنا زمین پر۔ اچھا، یہ ہو گیا۔ اس کے بعد وفات ہوئی انسان کی، تو وفات کے بعد جو اس کا پورا جو برزخی دنیا ہے، وہاں وہ پوری برزخی دنیا کہاں گزرے گی؟ قبر قبر میں میں۔ گزرے گی۔ سب قبر کہاں بنتی ہے ہماری؟ زمین میں۔ زمین عرض میں۔ کی طرح۔ اصل یہی ہے۔ باقی حادثاتی طور پر کسی کو درندوں نے کھا لیا، اللہ کسی کے ساتھ ایسا نہ کرے، کسی نظر آتش ہو گیا کوئی، یہ بھی اللہ کسی کے ساتھ نہ کرے، یا کوئی لمبا سمندری سفر کر رہا تھا اور وہاں پر انتقال ہو گیا، تو اس کا شرعی حکم بھی یہی، اور ایسا ہوتا بھی ہے کہ اس کو جنازہ پڑھ کر سمندر کے حوالے کر دیتے ہیں۔ ایسا بہت سارے جو لوگ سمندری سفر کرتے تھے ایسا بکثرت ہوتا تھا۔ یہ لیکن اصل نہیں ہے، یہ چیز کیا کہتے ہیں، جس کو عربی میں کہتے ہیں تاریخ، ایمرجنسی حالات میں ایسا ہوتا ہے، ایمرجنسی حالات میں ایسا ہوتا ہے۔ اصل کیا ہے، انسان کی وفات کے بعد اس کو کہاں رکھ دیا جاتا ہے؟ قبر میں۔ زمین قبر میں۔ اس کو کہتے زمین میں۔ ہیں زمین میں دفن کر دیا جاتا ہے، زمین میں اس کو دفن کر دیا جاتا ہے، اور یہ شرعی طور پر مطلوب ہے، اور ایسا ہم کرتے بھی ہیں، سمجھ رہے ہیں نا؟ شرعی طور پر بھی یہ مطلوب ہے، اور کونی طور پر، نظامی طور پر ہم ایسا کرتے بھی ہیں، جس کو کہتے ہیں قبر۔ قبر میں اس کو دفن کر دیا گیا۔ تو قبر ہماری کہاں ہوتی ہے؟ زمین میں۔ یعیدکم فیہا، یہ مرحلہ کب ہے؟ حیات والا مرحلہ نہیں، یہ ممات کے وفات۔ بعد، وفات کے بعد۔ کب تک؟ جب تک یہ برزخی دنیا قائم رہے گی، جب تک قیامت نہیں قائم ہوگی۔ تو پوری حیات بھی ہم زمین پر رہے، حیات کے بعد بھی ہم زمین کے پیٹ میں چلے گئے۔ یہ کہہ سکتے ہیں سمجھنے کے لیے کہ جب تک زندہ تھے زمین کی پشت پر تھے، زمین کے اوپر چلتے تھے، وفات ہو گئی تو زمین کے پیٹ میں چلے گئے۔ پھر جب
اللہ چاہیں گے تو زمین ساری چیزیں نکال دے گی. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ إخراج. أَثْقَالَهَا. سورہ زلزال کیا ہے؟ हाँ. اسقالا، جتنی چیزیں زمین میں سب اپنے بوجھ کو نکال پھینک باہر کرے گی. اور سورہ انشقاق میں کہا وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وتخلت. وَتَخَلَّتْ. تخلت، خالی ہو جائے گی. تو جب تک برزخی دنیا عالم برزخ ہے، جب تک قیامت نہیں ہوگی ہم زمین کے پیٹ میں رہیں گے، زمین کے اندر رہیں گے، قبر میں رہیں گے. پھر قیامت قائم ہوگی تو کیا ہوگا؟ زمین نکال کر باہر پھینک دے گی. وَيُخْرِجُكُمْ إِخْرَاجًا، اور تم کو نکالے گا. کہاں سے نکالے گا؟ اسی من الارض، من القبر، زمین کے پیٹ میں جو ہم دفن کیے گئے. پھر اللہ ہم کو زمین سے نکالے گا کب؟ قیامت کے دن، جب اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے. تو ہمارا مکمل تعلق ارض سے رہا. زندہ رہے تو زمین کے پشت پر، وفات ہوئی تو زمین کے پیٹ میں چلے گئے. اور جب تک قیامت قائم نہیں ہوگی زمین کے پیٹ میں رہیں گے، عالم برزخ جس کو ہم کہتے ہیں، برزخی دنیا. پھر جب قیامت قائم ہوگی تو وَيُخْرِجُكُمْ إِخْرَاجًا، پھر اللہ کے حکم سے زمین ہم کو باہر نکال دے گی، زمین سے نکل کر اوپر آ جائیں گے. پھر حساب و کتاب جو پورا مرحلہ قرآن کی آیتوں اور حدیث میں بیان کیا گیا. تو یہاں پر اس آیت میں زمین سے ہمارا تین طرح کا تعلق بتایا گیا. تین طرح کا تعلق ہوا یا نہیں؟ जी جی सर. شیخ. ہاں اس کو بتائیں آپ. انہی دونوں آیتوں میں چیز موجود ہے. ہاں ایک بتا ریپیٹ کریں کوئی. حياة. زمین سے ہاں بولیے. اللہ نے زمین کی مٹی سے پیدا کیا، ہاں پھر پیدائش زمین زمین، سے. ہاں پیدائش، پھر زمین میں ہی مرنے کے بعد دفن کیا جائے گا. ہاں ہاں پھر اس کے بعد قیامت کے دن دوبارہ زمین سے ہی نکالا جائے گا. واضح مفہوم نصب کے لیے. जी सर अल्हम्दुलिल्लाह. ہاں تو یہ جو اس آیت میں دو آیتوں میں بیان کیا گیا. یہ سورہ نوح کی جو آیت ہے، یہ مفہوم دو آیتوں میں بیان. کچھ آیتیں بتاتا ہوں جو آپ کو ایک ہی آیت میں مفہوم. ابھی اس آیت پہ کوئی سوال ہے؟ ابھی اس آیت سے ہم جائیں گے دوسری آیتوں پر، تو پھر اس آیت پر نہیں آئیں گے. اگر اس آیت کے متعلق کوئی سوال ہے تو سوال کر سکتے ہیں. میں پھر دوسری آیتوں پر آتے ہیں. جو یہ تینوں چیزیں، زمین سے پیدائش، زمین میں قبر، زمین سے نکلنا، یہاں پر دو آیتیں. دوسری آیت میں جو بہت ایک ہی آیت جو دوسری کچھ آیتیں بتائی جائیں گی کہ ایک ہی آیت میں یہ تینوں مراحل بیان کیے گئے. زمین سے پیدائش یا زمین پر رہنا، زمین وفات پانے کے بعد زمین میں دفن ہونا، اور قیامت کے دن زمین سے نکلنا. یہ سورہ نوح کی آیتیں واضح ہیں. ابھی دوسری آیتوں پر آتے ہیں جس میں یہ مفہوم بیان کیا گیا اور ایک ہی آیت. ہاں سورہ اعراف کی آیت نمبر 25، یہ پوری آیت پڑھی. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. ہاں اب تھوڑا سا یہاں پر رکیے. مفہوم پہلے بتا دیا آیت کا یا لفظی ترجمہ. بہت آسان ہے. ہاں ترجمہ کریں کوئی مشکل والا ترجمہ. کہا اسی زمین سے تم کو زندہ کیا اور اسی میں موت دے کے لوٹایا جائے، اسی जी سے सर. نکالا جائے. ہاں آپ لفظ پر غور کیجیے. تحیون، جب تک زندہ رہو گے اسی زمین کی اوپر رہو گے، چلو گے پھرو گے، اسی زمین پر رہو گے، یہیں پر تمہارا خردنوش ہوگا. پھر وفات ہوئی تو کہا فیہا، وفات کے بعد تم کو اس میں دفن کر دیا جائے گا. پھر قیامت کے دن جب سور پھونکا جائے گا، منہا تخرجون، منہا تخرجون. واضح؟ تینوں مراحل آ گئے. تینوں چیزیں جو ہمارا عظیم تعلق جو زمین سے جڑا ہوا ہے، جس کو سورہ نوح میں دو آیتوں میں بیان کیا گیا، سورہ آراف میں ایک ہی آیت میں. اچھا ابھی اس آیت پر تھوڑا سا آپ غور کیجیے. میں الگ الگ سرکل بنا رہا ہوں سب کو. آپ تھوڑا سا غور کیجیے. جو فعل کا متعلق ہے، جس کو ہم معمول کہتے ہیں، مفعول بھی نہ کہہ کر ہم کہتے ہیں معمول، جو فعل کا معمول ہے.
آپ دیکھیے آیت میں کتنے فعل ہیں، پہلے میں اس کو سمجھانا شاید آپ کو آسان ہے، آیت میں کتنے فعل ہیں؟ 3 ہیں، تین، تینوں فعل ماضی یا مضارع؟ مضارع مضارع ہیں۔ مضارع، دو فعل معروف ہے، ایک فعل مجهول، تخرجون فعل مجهول ہے، باقی تحیون اور تموتون فعل معروف۔ اچھا یہ اس میں آواز کٹ رہی ہے۔ سر آپ شیخ کی آواز آواز نہیں آ رہی۔ نہیں شیخ برابر نہیں سن۔ نہیں آ رہی۔ ہاں کورس بنائیے مجھے دوبارہ۔ آپ مجھے ہاں السلام علیکم، آواز آ رہی میری؟ ہاں جی بارش۔ سر اب آئی سر، اب یہ آئی۔ نیٹ ورک کا ایشو ہے کیا ہوا آج؟ شیخ اب آواز نہیں آ رہی۔ ہاں ابھی ایک منٹ میں آیتوں کو لے کے آ رہا ہوں۔ ہاں ابھی برابر آواز؟ جی سر جی جی۔ ہاں تو یہاں پر میں یہ سمجھا رہا تھا اس آیت پر، آپ چیک کریں جو معمول ہے، فعل کا جو معمول ہے وہ فعل پر مقدم ہے، یعنی فعل سے پہلے ہے یا بعد میں ہے؟ بعد میں ہے۔ نہیں، معمول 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 اصل میں فیہا تحیون، فیہا اس کا فیہا ہے۔ معمول ہے، ہاں فیہا موتو یا معمول ہے، خرجو یہ اس کا معمول، تو تینوں فعل میں اس کا معمول پہلے ہے، جی پہلے ہے۔ پہلے بلاغت کا تھوڑا سا قاعدہ، تھوڑا سا جو لوگ بلاغت نہیں پڑھتے مشکل ہو سکتا ہے کہ معمول مقدم ہوتا ہے تو حسر کا فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ عموم کا معمول کہاں آتا ہے؟ بعد میں آئے، معمول جب پہلے آ گیا تو اس کا فائدہ ہے حسر کا۔ ہاں السلام علیکم، کیوں نیٹ ورک ایشو سب کے پاس ہے یا آواز آ رہی میری برابر؟ جی سر آ رہی ہے آپ کی آواز۔ یہ نیٹ ورک کا ایشو سب کے یہاں یا صرف میرے یہاں اس تکلیف ہو رہی ہے؟ آپ کے پاس ہی ہو رہی ہے۔ اللہ اکبر، کیا ایشو ہے؟ تو معمول یہاں پر مقدم ہے، جب معمول مقدم ہو تو اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ حسر کا۔ تو اس طرح مفہوم کیا ہو جائے گا؟ فیہا تحیون، اسی پر تم زندہ رہو گے، زمین پر ہی، فیہا تموتون، وفات کے بعد تم زمین میں ہی دفن کیے جاؤ گے، ومنہا تخرجون، اور اسی زمین سے تم نکلو گے، یہ فائدہ ہوا حسر کا۔
نیٹ ورک چارج ڈسٹرب ہو رہا ہے. ایک آیت اور جو سورہ طٰہٰ کی بہت مشہور ہے، اس کو لیتے ہیں. ان آیتوں کے لینے کی وجہ یہ ایک ہی آیت میں تمام مراحل کا تذکرہ. ہاں پڑھیے اس آیت کو، اس آیت کے بعد رکھتے ہیں. تھوڑا سا اور گفتگو سوچا تھا لیکن نیٹ ورک ڈسٹرب ہو رہا ہے. ہاں پڑھیے اس آیت کو پڑھیے. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ہاں منہا خلقناکم، اسی سے ہم نے پیدا کیا، یہ پہلا مرحلہ. وفیہا نعیدکم، اس میں ہم لوٹائیں گے وفات کے بعد. ومنہا نخرجکم تارۃ اخری، اسی سے دوبارہ نکالیں گے. تو منہا خلقناکم یہاں بھی آپ دیکھیں معمول مقدم ہے، جس طرح سورہ آراف کی آیت میں بتایا گیا منہا خلقناکم. اور کیا نام ہے، سورہ نوح کی آیتوں میں یہ حصر نہیں تھا. سورہ نوح کی آیت جو ہم پڑھے تھے وہاں ثم یعیدکم فیہا تھا. یہ جو آیتیں ہم پڑھے، دو آیتیں بتائی گئی آپ کو، سورہ آراف کی، سورہ طٰہٰ کی. یہاں پر حصر ہے، منہا خلقناکم، اسی سے ہم نے تم کو پیدا کیا، زمین سے. فیہا نعیدکم، اسی میں تم کو لوٹائیں گے زمین میں. کب؟ وفات کے بعد. ومنہا نخرجکم، اسی سے تم کو نکالیں گے تارۃ اخری، دوبارہ. کب؟ قیامت کے دن. یہ دونوں آیتیں جو سورہ طٰہٰ کی اور اس سے پہلے ہم سورہ آراف کی آیت پڑھے تھے، اس کو آپ لیتے ہیں تو سورہ نوح کی جو آیت جہاں بتا منہا لکھا تھا، تو وَيُخْرِجُكُمْ إِخْرَاجًا، یعیدکم فیہا موجود تھا. سورہ آراف کی آیت آپ دیکھیں اپنے پاس مصحف میں، سورہ نوح کی آیت جو آپ پڑھ رہے تھے. وَيُخْرِجُكُمْ إِخْرَاجًا، وہاں پر منہا نہیں تھا سورہ نوح میں. وہاں ہمیں بتایا تھا کہ دوسری آیتوں کو جب ہم سامنے لیتے ہیں تو منہا سمجھ، تم کو نکالے گا کہاں سے؟ اسی زمین سے. یہاں بھی کہا کیا تھا؟ منہا نخرجکم تارۃ اخری. یا سورہ آراف کی آیت میں کیا تھا؟ ومنہا تخرجون. تو زمین پر ہماری رہائش، رہائش سے پہلے کیا لیتے ہیں؟ زمین سے ہماری خلقت، خلقت کا اصل مادہ تراب. زمین پر ہماری مکمل رہائش، زمین سے ہی ہماری خوردنوش کا انتظام. وفات کے بعد بھی ہم کو زمین میں دفن کیا جائے گا، اور جب قیامت قائم ہوگی باذن اللہ تو زمین سے ہی ہم دوبارہ نکالے جائیں گے. یہ زمین سے ہمارا مختلف طرح کا یا متنوع تعلق رہا. تو آج کے درس میں ہم یہیں پر رکتے ہیں. اور بھی کچھ چیزیں تھیں لیکن رکتے ہیں یہیں پر، وقت بھی شاید زیادہ ہو رہا ہے. کل کے درس میں انشاءاللہ زمین سے متعلق کچھ چیزیں جو اگلی آیت آ رہی ہے، دو آیت پڑھ کر زمین کی صفات اور زمین کے بارے میں کچھ چیزیں جس طرح آسمان کے بارے میں بتائی گئی، انشاءاللہ اس پر گفتگو کریں گے. آج کے درس میں اسی پر رکتے ہیں. نکتفی بہذا القدر. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ریکارڈنگ بند کر سکتے ہیں. سوال ہے اگر تو ایک دو سوال کر سکتے ہیں. ہاں سوال ہے کسی کا؟ ہاں آیت سے متعلق کوئی سوال ہے یا کوئی چیز نہیں سمجھ میں آئی تو آپ سوال کر سکتے ہیں. نہیں سوال نہیں کسی کا آج؟ ہاں رکتے پھر یہیں پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.